अस्सलाम वालेकुम। मैं जानता हूँ यहाँ पे सब लोगों को देर हो गई होगी। MLA जडीबल जनाब तनवीर सादिक साहब, मेरे दोस्त और मेरे टीचर और साबिका चीफ़ एजुकेशन ऑफिसर रियाज सिद्दीकी साहब, सेक्रेटरी ऑफ द स्कूल रूफ साहब, प्रिंसिपल जो हमारी यहाँ पे हैं समीना मैम बैठी हुई, और मेरे कुछ कुलीग्स स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट से उरफाना मैम यहाँ पे बैठी हुई हैं, बाकी असातिज़ा जो इस स्कूल के हैं और बच्चे और जो वालिदैन आए हुए हैं, सबको मेरा सलाम। बहुत खुशी हुई जैसे कि मिनिस्टर साहब ने कहा कि यहाँ पे बच्चों का जो प्रोग्राम रहा, चाहे स्किट रहा, चाहे प्ले रहा, चाहे कल्चरल प्रोग्राम रहा, चाहे बाकी सारे जो परफॉर्मेंसेस और एक्टिविटीज़ बच्चों ने यहाँ पे की, बहुत ही दिलफरेब एक्टिविटीज़ थी, बेहतरीन एक्टिविटीज़ आज सारे। इन एक्टिविटीज़ के साथ साथ मैं यहाँ पे समझता हूँ कि जो एजुकेशन का रोल है वो बहुत कलीदी रोल होता है। इनफैक्ट मिनिस्टर साहब भी ये समझ गए कि इस स्कूल का काम बहुत ही अच्छा रहा है, असातिज़ा का रोल भी बहुत ज़बरदस्त रहा है। अगर असातिज़ा का रोल टीचर हंद रोल आसन यूटा इम्पॉर्टेंट रूदमुत क्या, सिग्निफिकेंट रूदमुत क्या, तेल शायद आसन ये परफॉर्मेंस असल रोजमस बच्चन हज क्या। तो ये जो बच्चों की यहाँ पे परफॉर्मेंस रही और इस तरीके से बच्चों ने अपने आप का एक्सप्रेशन दिखाया यहाँ पे बच्चों के सामने, बड़ों के सामने, ये बहुत ही दिलफरेब चीज़ है और हौसला अफजा बात है। तो इसमें टीचर्स का भी रोल है, असातिज़ा का रोल है और वालिदैन का रोल है। मैं समझता हूँ कि ये जो स्कूल है, खुसूसन मैं मिनिस्टर साहब से मुखातिब हूँ, खुसूसन ये लो फ़ी प्राइवेट स्कूल के ज़ुमरे में आएगा। हमारे यहाँ पे स्कूल्स होते हैं, एक होता है हाई फ़ी प्राइवेट स्कूल, दूसरा होता है लो फ़ी प्राइवेट स्कूल। एक हाई फ़ी प्राइवेट स्कूल वो स्कूल है जहाँ पे मतलब हायर क्लास, अपर क्लास अपने बच्चों को भेजते हैं, वहाँ पे बहुत सारे ज़राए होते हैं, स्कूल के पास भी, पेरेंट्स के पास भी, और वहाँ पे किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। और वहाँ पे हम जानते हैं कौन से बच्चे एनरोल होते हैं, कम बच्चे तौर गसान। ब्याक स्कूल गो मिडल ऑफ द पैरामिड यम जन यवान छे, तो ब्याक गो बेस ऑफ द पैरामिड। मैं समझता हूँ कि लाल पब्लिक स्कूल जो है ये मिडल ऑफ द पैरामिड पे भी है और बेस ऑफ द पैरामिड पे भी है। ये हाई फ़ी ज़्यादा फ़ी चार्ज करान पेरेंटन निश क्या, ये मॉडरेट फ़ी करान चार्ज। यम साथ ये मॉडरेट फ़ी कर चार्ज तम तर फिक्र कि कत्या एक्टिविटीज़ हेकन पत गसित, असातिज़न कूता तनख्वाह ये दिन। तो इसलिए वुचान कि वारिया फ़र्क आसान। यु जन हाई फ़ी स्कूल तिम ज़्यादा तनख्वाह दिवान पन्न टीचरन, असातिज़ान, मगर यु जन ये लो फ़ी स्कूल आसान, यमन तूता बजट क्या, यम कम फीस दिवान या कम सैलरीज दिवान पन्न टीचरन। युथी कम सैलरी आई टीचरन दिन, शायद हेकान टीचर पन फुल दित क्या, नंबर 1 बेच हेकान ज़्यादा टीचर एम्प्लॉय तरित कहें। ज़बरदस्त चीज़ ये हो तकरीबन 15-16 बच्चे स्पेशली एबल्ड बच्चे आसन कुन स्कूलस मज, नॉर्मल स्कूलस मज हौसला अफजा कथ, क्या पॉलिसी, तमाम पॉलिसी ये वनान कि स्पेशली एबल्ड बच्चे गए नॉर्मल स्कूलस मज त्रावन, मगर तत गसन आसन खास रिसोर्सेज अत खतर। गए वारिया खुश, दिल तो गो वारिया खुश कि ये स्पेशली एबल्ड बच्चे, मगर सवाल ये कि अच्छा ये रिसोर्सेज तित अवेलेबल कि हेको यहज असल पे तालीम तरबियत ख्याल थवित, क्या स्पेशल चिल्ड्रन खतर खास ख्याल थवन। ये स्पेशल एजुकेटर्स क्या तिमन पता अत कूता ख्याल थवन। अत सत दयम कथ ये वनान कि असातिज़न हज सैलरी सह वारिया कम। इसलिए ब्याक अख चीज़ जो नॉर्मल स्कूलिंग मज अक सफ़र गसान सह को करिकुलर एक्टिविटीज़। नॉर्मल पढ़ाई चलान, मगर यमन स्कूलन मज को करिकुलर एक्टिविटीज़ तीसा वाइड स्प्रेड क्या। पाई न्यू एजुकेशन पॉलिसी ज़्यादा फोकस दिवान, न्यू एजुकेशन पॉलिसी NEP 2020 ये सारी खुद ज़्यादा फोकस त्रावान को करिकुलर एक्टिविटीज़न पे, मगर युथी फीस गो स्कूलस मज कम, सैलरी गई कम,
کو کریکولر ایکٹیوٹی تمہ سۭتۍ گژھان نیرو ڈاؤن. شاید بچن ملان تیوٗتاہ زیادٕ رِسورسز چھِنہٕ سکوٗلس نِش ایویلیبل کینٛہہ کہِ یِمن دِنۍ یِم تِم ایکسپیرینسز. اس لیے چھُس بہٕ منسٹر صٲبس تھوڑا گُزٲرِش کران کہ اگرے تِم پننہِ کانسٹچُوینسی منٛز خاص دھیان دِہن ایجوکیشنس پٮ۪ٹھ لیکن خصوٗصن لو فی پرایویٹ سکوٗلز. کیٛازِ تِمو وٕچھ پانہٕ تہِ کہ یُس زن یہ سکوٗل چھُ یہِ چھُ واریاہ زیادٕ کٲم کران یتھ منٛز چھِ واریاہ زیادٕ ایکٹیوٹیٖز تہِ گژھان. بالکل لو بجٹس منٛز چھِ تِم میکسمائز کران پنٕنۍ پٔرفارمنس مگر ہمیشہ چھُنہٕ یہِ پاسبل کینٛہہ کہ لو بجٹس منٛز یی میکسمائز کرنہٕ پٔرفارمنس. تہٕ بیٚیہِ خاص کر ییٚلہِ تۄہہِ ذمہٕ دٲری آسہِ سپیشلی ایبلڈ بچن ہٕنٛز یُتھُے ذمہٕ دٲری آسہِ اتھ خٲطرٕ تہِ گژھِ رِسورس آسُن تاکہ تِہنٛز ٹیٖچنٛگ لٔرنِنٛگ پکہِ ہا واریاہ اصل. اس لیے چھِ میٲنۍ گُزٲرِش چاہے یِم ایجوکیشنٕکۍ ییٚتہِ زوما چھِ یا ایڈمنسٹریٹٲرٕس چھِ کہ تِم دِن لو فی پرایویٹ سکوٗلن ہُنٛد زیادٕ دھیان تہٕ خصوٗصن یِم زن منسٹر صٲب ییٚتہِ بِہِتھ چھِ اگرے تِم لو پیرامڈس پٮ۪ٹھ یِم زن سکوٗل یتھ کانسٹچُوینسی منٛز کٲم چھِ کران. بہٕ چھُس نہٕ ونان صرف لال پبلک سکوٗل بہٕ چھُس دپان تمام تِم سکوٗل یِم تہِ یتھ کانسٹچُوینسی منٛز چھِ یِم زن باٹم آف دِ پیرامڈس پٮ۪ٹھ کٲم آسان کران یِم زن مڈل آف دِ پیرامڈس پٮ۪ٹھ کٲم کران چھِ. ٹاپ آف دِ پیرامڈس پٮ۪ٹھ چھِنہٕ اَسہِ مدد کرنٕچ ضروٗرت کینٛہہ کیٛازِکہِ تِم چھِ آلریڈی ہاے فی سکوٗل تِمن چھنہٕ مدتٕچ ضروٗرت مگر خیال چھُ تھاوُن دھیان چھُ تھاوُن یِمن سکوٗلن ہٕنٛدۍ یِم زن مڈل آف دِ پیرامڈس پٮ۪ٹھ کٲم چھِ کران بیٚیہِ یِم زن باٹم آف دِ پیرامڈس پٮ۪ٹھ کٲم چھِ کران. اس لیے چھِ ضروٗرت کہِ یتھ سکوٗلس گژھِ رِسورسزن ہُنٛد تہِ ہیلپ میلُن ایکسپٲرٹن ہُنٛد تہِ گژھِ اتھ ہیلپ میلُن. سکوٗل ایجوکیشن ڈپارٹمنٹٕکۍ یِم زن زوما آسان ییٚتہِ چاہے زڈ ای اوز آسان چاہے سی اوز آسان تِم تہِ دِنۍ اتھ کُن دھیان کہ یِم زن مڈل آف دِ پیرامڈ یا دَ باٹم آف دِ پیرامڈس پٮ۪ٹھ یِم زن سکوٗل کٲم چھِ کران یِمن زن رِسورس کرنچ چھُ آسان یِمن گوٚژھ زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ معاونت میلٕنۍ یِمن گوٚژھ زیادٕ ہیلپ میلٕنۍ چاہے سُہ مانیٹری رِسورسز آسن چاہے سُہ ہیوٗمن رِسورس آسہِ چاہے اینی ادر رِسورس ادر دین مانیٹری اینڈ ہیوٗمن رِسورس آسہِ. تہٕ یِم چھِ اکھ خاص کینٛہہ کتھ یِم زن مےٚ تۄہہِ بٕتھِ کَنۍ ونٕنۍ آسہِ کہِ بہٕ چھُس سیکرٹری صٲبس تہٕ پرنسپل صٲبس یِم زن ییٚتہِ یِم چھِ یِمن چھُس بہٕ بالکل مُبارکباد کران کہِ بہتریٖن پروگرام اوس ییٚتہِ بالکل یُس زن تۄہہِ آرگنایز اوس کوٚرمُت ٹیٖچرن تہِ مُبارکباد بیٚیہِ یِم زن سٲری بچہِ ٲسۍ یور آمٕتۍ تِمن تہِ مُبارکباد. خاص چیٖز چھُ دھیان تھاوُن کہِ یُس زن تعلیٖم چھِ تعلیٖمس منٛز اگرے تُہۍ وٕچھِو بٔڑۍ بٔڑۍ یِم زن ایجوکیٹٲرٕس چھِ تِمو چھُ تعلیٖم ہِنٛز کینٛہہ ڈیفنِشن ؤنمٕژ. اگرے تُہۍ گاندھی نِیِو گاندھین ووٚن تعلیٖم نسا چھِنہٕ کِتابہٕ پرنہِ کینٛہہ تعلیٖم چھِنہٕ وۄستادس نِش بِہُن کینٛہہ تعلیٖم گوٚو یُس زن تۄہہِ أنٛدرٕ کیپیسٹی آسہِ یُس زن تۄہہِ أنٛدرٕ کانفِڈنس آسہِ سُہ کٔڑِو تُہۍ نٮ۪بر. گوٚو بیسِکلی چھِ سکوٗلٕچ کٲم کہِ بچس منٛز یُس زن أنٛدرٕ سِکِل آسہِ بچس منٛز یُس زن أنٛدرٕ کیپیسٹی آسہِ تہٕ کیپیبلٹی آسہِ اَسہِ چھِ سۄ نٮ۪بر کڑٕنۍ. گوٚو استادن ہِنٛز چھِ سۄ کٲم. اگرے تُہۍ علامہ اقبال نِیِو تٔمۍ تہِ ووٚن ایجوکیشن از سیلف ڈیولپمنٹ دیٹ میٖنٕز تعلیٖم چھِ بیسِکلی أکِس اِنسان سٕنٛز پٔرسنل ڈیولپمنٹ کران. اتھ منٛز چھُ چاہے پیرنٹ آسہِ چاہے یِم اساتذہ آسن یِمن چھِ أکِس گاڈنر سٕنٛز کٲم کرٕنۍ تہٕ یِم زن اَسہِ ییٚتہِ ٹیٖچٲرٕس چھِ یِم چھِ بالکل باغوان سٕنٛدۍ پٲٹھۍ آسان. تہٕ یِتھٕے کٔنۍ اگرے اَسہِ ییٚتہِ پتہٕ ایجوکیٹٲرٕس چھِ چاہے سی او تہٕ زڈ ای او چھِ یِم تہِ گٔے باغوانی اکہِ قٕسمہٕ کہِ یِمن زن بچن ہِنٛز نشو نماہُک خیال چھُ تھاوُن. تمہِ پتہٕ چھِ أسۍ واتان منسٹر صٲبس پٮ۪ٹھ یِم زن ییٚتہِ ایم ایل اے چھِ یتھ کانسٹچُوینسی منٛز تِم گٔے ساروی کھۄتہٕ بٔڑۍ گاڈنر ییٚمہِ کانسٹچُوینسی ہٕنٛدۍ ایجوکیشنٕکۍ. مےٚ چھُ باسان بہٕ چھُس اُمید کران کہِ تِم دِن زیادٕ فوکس منسٹر صٲب سٲنۍ زڈ ای او صٲب سٲنۍ سی او صٲب خاص کر یِمن سکوٗلن ہُنٛد دھیان تھاوان. تھینک یوٗ ویری مچ. شُکریہ.